عوام کے مسائل کو ایڈریس نہیں کیا جا رہا کیونکہ شو کو بیٹھا بتا گئے اس 14 منسٹریوں کو جو ہے کہ ہم نے چھوڑ دیا اور واپس اب آگئے صحیح صاحب نے ایک پوائنٹ ریس کیا انہوں نے کہا آپ کے اعتبار کی اب ضرورت نہیں ہے ان کو یہ کہا نا آپ نے نہیں آپ نے ان کو اعتبار نہیں ہے ہمیں ان لوگوں کی ضرورت ہے جن سے ہم نے ووٹ لیا ہے یہ تو باتیں ان کی ہوتی ہیں پریشانیاں لیڈران کو اٹھانی پڑتی ہیں ہمیں تو انہوں نے کہا تو ٹھیک ہے ہمیں تو ہم تو خود یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ہمیں لوگوں میں کانفیڈنس چاہیے جو ہم پر ہے کانفیڈنس چاہیے آپ کو کانفیڈنس کی ضرورت نہیں تو یہ لوگوں کی نمائندگی نہیں کر پنجاب میں نہیں نہیں ہم کہاں کر رہے ہیں نمائندگی تو کہاں کر رہے ہیں شاہ صاحب کیا پتا چلے گا اگلے الیکشنز میں اس وقت اور آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ان الیکشنز کے ساتھ کوئی بہتری کی توقع ہم رکھ سکتے ہیں جو اب اگلے آئیں گے اور اس وقت کیا ماحول آپ ملکی سیاست کا دیکھ رہے ہیں ان دو سالوں کے اندر وائنڈ اپ کروں گا میں شو کو دیکھیں اگر دو سال کے بعد کی الیکشن بات کر رہے ہیں پھر تو میں کہہ سکتا ہوں کہ ٹھیک ہے دیکھیں گے اس وقت کیا ہوتا ہے لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ الیکشنز اسی سال ہو جانی چاہیے تو پتہ نہیں کس دنیا میں رہتا ہے وہ کیونکہ دو دھماکے ہوئے الیکشن کیمپین میں یہ سب گھر بیٹھ جائیں گے جا کے صرف مولوی صاحبان کو سیکیورٹی ہوگی وہ آرام سے بیٹھ کے الیکشن لڑیں گے دیکھیں اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ